اللہ تعالیٰ کی ذات آپ کا آنا اور آپ کے آنے کے صدقے ہماری حاضری بھی اپنی بارگاہ اقدس میں مقبول و منظور فرمائے۔ ماشاء اللہ، حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے محبت کرنے والوں کا ایک جمع وفیر ہے۔ میری آپ تمام احباب سے گزارش ہے کہ جلوس میں تھوڑا سا وقفہ رکھیں۔ پلیز ڈونٹ پش دا علماء اکرام، جسٹ کیپ لٹل ڈسٹینس اینڈ میک دا ایزی فار ادر پیپل۔ سب کی مووی بنے گی، مووی سب کی بنے گی، اگر آپ پیچھے بھی ہوں گے تو انشاءاللہ وہ آپ دیکھ لیں گے کہ آپ کی مووی بنی ہے۔ تو یہ تمام لوگ جو ہیں سب انتظامیہ کے چار پانچ بندے اگر ہیں، باقی پلیز خدا کے لیے وی ہیو ٹو شو دا یونٹی اینڈ دا ڈسپلن ٹو شو دا پیپلز دے آر واچنگ اس۔ اگر ہم اس کا انتظام نہیں کر سکتے تو ہمیں یہ بنانے کی ضرورت نہیں ہے، یہ سائن خالی کر دے خدا کے لیے، پیچھے چلے جائیں۔ انشاءاللہ میں آپ کے ساتھ کھڑا ہوا آپ کے ہوتا ہوں، آپ کی بھی ویڈیو بنے گی، مووی بھی بنے گی۔ یہ محبت سے بڑا پیغام آپ تک پہنچ چکا ہے۔ پانچ پانچ فٹ کا فاصلہ یار رکھ لو، میرے خیال میں پنجابی چ ہے، پانچ پانچ فٹ کا فاصلہ رکھو، دس دس فٹ کا فاصلہ رکھو، تو لیفٹ سائڈ خالی کر دیو۔ بڑا خوبصورت پیغام سارے سن لیا، بڑی مہربانی۔ اور میری انتظامیہ سے گزارش ہے کہ دو تین بندے ہی سائڈ پہ کھڑے ہو جائیں تاکہ جو بندہ لائن سے باہر نکلے اسے اندر کرتے جائیں، جو بندہ باہر نکلے اسے اندر کر دے، مہربانی فرمائیں۔